बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के गली कूचों में, घरों में, दुकानों पे, बाज़ारों में, ऐवानों में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात की जा रही है, और वो बात ये है कि क्या पाकिस्तान में सदारती निज़ाम नाफिज होने जा रहा है। क्या पाकिस्तान में वज़ीर आज़म की जगह अब सदर पाकिस्तान होगा। नाज़रीन, ये पता नहीं होगा या नहीं, सदारती निज़ाम नाफिज होगा या नहीं, या जो है पार्लियामेंट्री निज़ाम ही रहेगा प्रेसिडेंशियल की जगह। ये तो बात की बात है, लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं सदारती निज़ाम के हवाले से, चूंकि आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो शायद जिन्होंने सिर्फ इस वर्ड को सुना तो होगा, लेकिन उसको इसकी पूरी डिटेल नहीं पता होगी कि सदारती निज़ाम असल में है क्या, ये कैसे नाफिज किया जाता है, इसमें कैसे सिलेक्ट किया जाता है प्रेसिडेंट को, और इसके फवाइद क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं। आज की इस वीडियो में डिटेल्ड इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को देने वाला हूं। सो मेरी वीडियो को जरूर देखिएगा और मैं आपको सारी की सारी डिटेल इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। जी, तो आगाज करते हैं आज की वीडियो का। तसव्वुर करें कि आपके मुल्क में आप डेमोक्रेटिक सिचुएशन से नाखुश हैं। अगर आपको कोई मसला होता है तो मिनिस्टर के पास जाओ। अगर उसके दिल में रहम आया तो वो आपकी बात आगे रखेगा असेंबली में, वरना आपको दिलासा देकर बात ख़त्म कर देगा। इस ही तरीके से बहुत सारे ऐसे मसले होंगे जिनको गिना भी नहीं जा सकता है, और वो मसले अभी तक पेंडिंग में हैं। तो क्यों ना डेमोक्रेसी में एक ऐसा इनकलाब लाया जाए कि आवाम और हुकूमत के दरमियान ये सारी रुकावटें ख़त्म कर दी जाएं और लोगों को खुद प्रेसिडेंट आगे बढ़ के जवाब दें हर सूरत हाल का। बिल्कुल, अगर हम मिनिस्टर्स को ही घर भेज दें और मुल्क के प्रेसिडेंट से हाँ और ना का फैसला करवाएं, अगर आप यही सोचते हैं, ये वीडियो आपकी ज़िंदगी बदल देगी। पॉलिटिक्स के बारे में आज मैं बात करूंगा प्रेसिडेंशियल सिस्टम के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पे, कि आपने पूरी सूबाई असेंबली और नेशनल असेंबली के लोगों को घर भेज दिया और उन सारे नेशनल असेंबली के मिनिस्टर्स की पावर प्रेसिडेंट के हाथों में दे दी, और प्रोविंशियल असेंबली की पावर सूबे के गवर्नर के हाथ में दे दी। दोस्तों, इस तरह की डेमोक्रेसी में कॉन्स्टिट्यूशन चीफ एग्जीक्यूटिव जो के मुल्क के सदर या प्रेसिडेंट होते हैं, उनको मुल्क के अहम फैसले लेने का हकदार बना दिया जाता है, जिसमें उनके पास यह हक होता है कि वो पूरे मुल्क के अंदरूनी और बैरूनी फैसले ले सकते हैं, और किस तरह की फॉरेन पॉलिसी होनी चाहिए मुल्क की, उसका भी फैसला ले सकते हैं। प्रेसिडेंशियल सिस्टम में एग्जीक्यूटिव ब्रांच मतलब है नेशनल असेंबली के हेड, मतलब मुल्क के सदर एग्जीक्यूटिव ब्रांच के हेड होंगे, और लेजिस्लेटिव ब्रांच में वही सेनेट के लोग होंगे। लेकिन यहाँ पे ये चेंज होगा कि एग्जीक्यूटिव ब्रांच के पास ज़्यादा वैल्यू होगी बामुकाबिल लेजिस्लेटिव ब्रांच के। अब ये एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव ब्रांच क्या है? मिसाल के तौर पर, अगर लेजिस्लेटिव ब्रांच में एक बिल पेश हुआ कि गरीब लोगों से भी हम उतना ही टैक्स लेंगे जितना अमीरों से लेते हैं, जैसे कि अगर किसी गरीब की सैलरी सालाना 1 लाख रुपए से ऊपर है तो वो टैक्स देगा 15% टोटल सैलरी में से, जो बनता है तकरीबन 15,000 रुपये। तो फिर वो बिल चीफ एग्जीक्यूटिव के पास आएगा। अगर वो पास करते हैं तो वो कानून का हिस्सा बनेगा, और अगर वो रिजेक्ट कर देते हैं तो वहीं वो बात ख़त्म हो जाएगी। एक और बात है कि अगर प्रेसिडेंट ये चाहते हैं कोई भी एक कानून बनना चाहिए, मिसाल के तौर पर हमारे मुल्क में जितनी भी लकड़ी पैदा होती है वो सिर्फ और सिर्फ हमारे मुल्क में ही इस्तेमाल होगी, अगर कोई उस लकड़ी को बाहर एक्सपोर्ट करेगा तो उसके खिलाफ सख्त सज़ा होगी। अब ये बिल जाएगा लेजिस्लेचर ब्रांच में, जहां उस बिल पर बहस होगी कि ये कानून का हिस्सा बनना चाहिए या फिर नहीं। अगर हाँ हो गई
تو دوبارہ وہ بل آئے گا پریزیڈنٹ کے پاس، پھر وہ جب سائن کریں گے تب جا کر وہ قانون کا حصہ بنے گا۔ ملک کا پریزیڈنٹ کسی بھی پارلیمنٹ میں کسی بھی پارٹی کو جواب دہ نہیں ہوگا، کیونکہ پریزیڈنشل سسٹم میں کیونکہ اسمبلی کی ساری پاورز اسٹیٹ کے گورنر اور پریزیڈنٹ آف دی کنٹری کے ہاتھوں میں ہوگی۔ یہاں پہ ایک سوال ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ جیسے چاہیں فیصلے کریں اور کسی کو بھی جواب دہ نہیں ہوں گے؟ جواب ہے نہیں۔ اب یہاں پر ملک کے صدر جواب دہ ہوں گے ڈائریکٹ سٹیزنز کو، اس ملک کے جن کے ووٹ لے کر وہ اقتدار پہ آئے ہیں۔ اس نظام کے اندر اسمبلیز نہیں ہوتی ہیں۔ اب سوال آتا ہے کہ اگر صوبوں میں اسمبلی نہیں ہوگی تو صوبوں کے معاملات کون دیکھے گا؟ جواب ہے کہ اس صوبے میں جو بھی گورنر ہاؤس ہوگا، اب وہاں پر سارے اپوائنٹڈ نمائندے ہوں گے جو کہ حصہ ہوں گے اسٹیٹ گورنمنٹ کے، وہ آ کے مسئلوں پر بات کریں گے اور اس کا حل نکالیں گے۔ اب ان نمائندوں کو گورنر خود چنتے ہیں، جو ایکس گورنمنٹ امپلائی بھی ہو سکتے ہیں، ان کا فوج سے بھی تعلق ہو سکتا ہے کوئی بھی، یا پھر بہت پڑھے لکھے لوگ بھی ہو سکتے ہیں، سمجھدار لوگ بھی ہو سکتے ہیں، جو کہ گورنمنٹ چلانے کا حصہ بنیں گے۔ ایک اور سوال کہ اگر ساری پاورز پریزیڈنٹ کے ہاتھوں میں آ جائیں گی تو ملک کے باقی معاملات کون دیکھے گا، جیسے کہ ڈیفنس، ٹریجری، ہیلتھ، ایجوکیشن اینڈ بلا بلا؟ جواب ہے کہ پریزیڈنٹ اپنا ایک کیبنٹ بنائیں گے جس میں وہ کچھ نمائندے بنائیں گے جو کہ ان سارے معاملات کو دیکھیں گے اور ڈائریکٹ پریزیڈنٹ کو رپورٹ کریں گے۔ اگر کچھ مسئلہ ہوا تو کمانڈ پریزیڈنٹ ہی کریں گے اس مسئلے پر۔ مثال کے طور پر اگر آپ کے ملک کی بارڈر لائن کے اندر کوئی گھس گیا یا کسی ملک نے کوئی لمٹ کراس کر دی تو پریزیڈنٹ ہی اس معاملے کو دیکھیں گے۔ اور رہی بات صوبے کی، تو صوبے میں گورنر راج ہوگا، تو کوئی اور منسٹر ہوگا نہیں، تو گورنر بھی اپنے نمائندے بنا کر چیک اینڈ بیلنس کی صورتحال کو قائم رکھیں گے، اور گورنر بھی فائنلی رپورٹ کریں گے پریزیڈنٹ آف دی کنٹری کو۔ پریزیڈنشل سسٹم میں ملک کی فوج اور بیرون ملک کے خطروں سے نپٹنا ساری ذمہ داری پریزیڈنٹ کے ہاتھوں میں ہوتی ہے، بلکہ ڈیموکریٹک سسٹم میں آپ کی بائی کیمرل پارلیمنٹ کا کوئی تصور نہیں ہوتا، بلکہ لیجسلیچر اور ایگزیکٹو برانچز دونوں الگ الگ ہوتی ہیں۔ اس نظام میں چیک اینڈ بیلنس رکھنا بہت آسان ہو جاتا ہے گورنمنٹ کی برانچز پر کہ کوئی بھی برانچ دوسری برانچ پر حاوی نہ ہوگی، جیسے کہ پارلیمنٹری سسٹم میں لیجسلیٹو برانچ ایگزیکٹو برانچ سے زیادہ ویلیو رکھتی ہے۔ پریزیڈنشل ڈیموکریٹک سسٹم میں پریزیڈنٹ کے الیکشن کیسے ہوتے ہیں؟ دوستو، اس سسٹم میں بھی اوپن الیکشن ہوتے ہیں اور جو بھی شخص زیادہ ووٹ لے گا وہ ملک کا صدر بنے گا۔ اب اس سسٹم کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کے اوپر بات کرتے ہیں۔ ایڈوانٹیجز نمبر 1، پریزیڈنشل سسٹم میں ایک یہ بھی فائدہ ہوتا ہے کیونکہ پریزیڈنٹ کی ایک خاص مدت ہوتی ہے، 4 سال یا 5 سال، اس دوران وہ زیادہ بہتر طریقے سے کام کر پاتا ہے بمقابل پارلیمنٹری سسٹم میں، جیسے کہ پرائم منسٹر کو ہر چیز کا جواب دینا ہے اور کسی بھی وقت پرائم منسٹر اپنے عہدے سے ہٹا دیا جا سکتا ہے۔ نمبر 2، اسپیڈ اینڈ ڈیسیسیونیس۔ پریزیڈنشل سسٹم میں کیونکہ لیجسلیچر اینڈ ایگزیکٹو برانچ سیپریٹ ہوتی ہیں تو کافی حد تک اگر کوئی بل انٹروڈیوس ہوتا ہے تو اس کے امکانات ہوتے ہیں کہ وہ جلدی پاس ہو جاتا ہے۔ نمبر 3، پریزیڈنشل ڈسکریشن ان اپوائنٹمنٹس۔ پریزیڈنٹ کے پاس فری ہینڈ ہوتا ہے کہ وہ اپنے نمائندے یا منسٹر
اور گورنمنٹ کے اہم بندوں کو بھی اپوائنٹ کر سکتے ہیں. مثال کے طور پر چیف آف آرمی اسٹاف کون بنے گا یا پھر چیف آف جسٹس کون بنے گا اینڈ بلا بلا. ڈس ایڈوانٹیجز. نمبر 1، prone to dictatorship. دوستو ڈکٹیٹرشپ پہ بھی میں ویڈیو بناؤں گا، لیکن آج کے لیے یہ سمجھ لیجئے کہ پریزیڈنشل سسٹم میں کیونکہ ساری ایگزیکٹو پاورز پریزیڈنٹ کے ہاتھوں میں ہوتی ہیں تو ہو سکتا ہے کہ پریزیڈنٹ عوام کے ساتھ اچھائی کے بجائے برائی کرنا شروع کر دیں. مطلب ہے کہ عوام پہ مہنگائی بڑھا دیں، زیادہ ٹیکس کر دیں، چھوٹی سی غلطی کی بڑی سے بڑی سزا رکھ دیں جس سے صرف پریزیڈنٹ کا ایگو سیٹسفائی ہو. نمبر 2، لیک آف فلیکسیبلٹی ان ٹینیور آف آفس. اگر آپ کے ملک پر کوئی خطرناک پریزیڈنٹ الیکٹ ہو کر آ گیا تو وہ تو آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا جب تک اس کا ٹائم ختم نہیں ہوگا. نمبر 3، ایبسنس آف پارٹی ڈسپلن. اگر ہم پارلیمنٹری سسٹم سے کمپیئر کریں تو کیونکہ اسمبلی میں سارے منسٹرز اور اپوزیشن پارٹی ہوتی ہیں تو کوئی بھی اگر کسی منسٹر نے یا پھر پرائم منسٹر نے غلط کام کیا ہوگا تو ان کو ایک ڈسپلن مینر میں رہتے ہوئے اس کا جواب دینا ہوگا پارلیمنٹ کو. لیکن صدارتی نظام میں یہ چیز بالکل الٹ ہوتی ہے. اگر صدر کوئی غلط فیصلہ لیتا ہے تو اس کا ہرجانہ عوام کو بھرنا پڑے گا. مثلاً اگر صدر نے یہ بل منظور کر لیا کہ ہمارے ملک میں جتنی بھی لکڑی اگے گی وہ ایکسپورٹ نہیں ہوگی تو جو باہر لکڑی ایکسپورٹ کرنے والی کمپنی ہوں گی تو ان کا بزنس بند ہو جائے گا. آج کے لیے بس اتنا ہی تھا. امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگر ہاں تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے. نیکسٹ ویڈیو تک اپنا بہت خیال رکھیں.